وصدقوا وصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب صدر محترم اساتذہ کرام اور علم کے سمندر کی ابھرتی ہوئی لہروں، السلام علیکم. میرا نام سید صفان احمد ہے، میں کلاس 2A میں پڑھتا ہوں. آج مجھے جس موضوع پر لبخشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح. ملت کا پاسبہ ہے محمد علی جناح، ملت ہے جسم و جان محمد علی جناح. لگتا ہے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر، لگتا ہے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر، ایسی کری کما ہے محمد علی جناح. قائد اعظم محمد علی جناح وہ عظیم رہنما جنہوں نے مسلمانوں کے لیے بے پناہ محنت کر کے پاکستان حاصل کیا. قائد اعظم کا اصل نام محمد علی جناح تھا. قائد اعظم 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے. آپ کے والد کا نام جناح پونجا تھا. آپ نے ابتدائی تعلیم کراچی سے حاصل کی اور اعلیٰ تعلیم انگلستان سے حاصل کی. آپ ایک ذہین، بہادر اور محنتی رہنما تھے. آپ نے مسلمانوں کی رہنمائی کی اور انہیں ایک پرچم تلے اکٹھا کیا. ایک طویل جدوجہد کے بعد 14 اگست 1947 کو پاکستان وجود میں آیا. آپ نے 11 ستمبر 1948 کو وفات پائی. آپ کا مزار کراچی میں ہے. شکریہ.